ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح فمن تاب من بعد ظلمه واصلح فإن اللہ یتوب علیہ، پھر جو ظلم کرنے کے بعد توبہ کرے اپنی اصلاح کر لے تو اللہ کی نظر عنایت اس کی طرف مائل ہو جائے گی، اللہ اسے معاف کر دے گا. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بہت درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پھر اس کا دھات کاٹا نہ جائے اگر توبہ کیا جائے، سزا دی جائے گی پھر معافی ہوگی، پھر وہ اصلاح کر لے تو معاشرے کا باعزت فرض بن جائے. علم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کیا تم جانتے نہیں کہ اللہ زمین و آسمان کی سلطنت کا مالک ہے؟ یعذب من یشاء، جسے چاہے وہ سزا دے، و یغفر لمن یشاء، جسے چاہے اس کی بخشش فرما دے، واللہ علی کل شیء قدیر، اور یقیناً اللہ ہر شے کا اختیار رکھتا ہے. یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے لیے یہ لوگ جو کفر کے لیے بہت تیز گامی اور دوڑ دھوپ دکھا رہے ہیں، یہ باعث رنج نہ ہوں. من الذین قالوا آمنا بافواہہم، یہ وہ لوگ جو کہ اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، ولم تؤمن قلوبہم، جبکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے، یعنی قلبی ایمان اسے حاصل نہیں ہے، تذبذب ریب میں، منافقت میں. اور ومن الذین ہادوا، وہ لوگ بھی جو یہودی بن گئے، سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین، جن کا حال یہ ہے کہ جھوٹ کے لیے بڑا توجہ سے وہ سنتے ہیں لیکن دوسرے لوگوں کی خاطر، یعنی ان کو دکھانے کے لیے کہ ہم بڑی توجہ سے سنتے ہیں، جو تمہارے پاس کبھی نہیں آئے، اور پھر وہ جاسوسیاں کرتے پھرتے ہیں. لم یاتو، کبھی آپ کے پاس نہیں آئے. یحرفون الکلمہ من بعد مواضعہ، ان کا حال یہ ہے کہ کتاب اللہ کے الفاظ کو وہ کہیں سے کہیں ہیر پھیر کر کے جو ہے وہ بدل دیتے ہیں. یقولون ان اوتی تم حاضہ، اور یہ کہتے ہیں کہ اگر تمہیں یہ موقع ملے اور حکم دیا جائے، فخذو ہو، تو بات تو سن لو، و علم تو فاحذرو، اور مانو نہیں ان کی بات کو. ومن یرید اللہ فتنتہ، جسے اللہ ہی نے فتنے میں ڈال دیا، فلن تملک لہ من اللہ شیئا، تو وہ جان لے کہ اس کو اللہ کی گرفت سے بچانے والا کوئی نہیں ہے، کوئی اس کی گرفت سے نہیں بچا سکتا. اولئک الذین لم یرد اللہ ان یطہر قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پاک کرنا چاہا ہی نہیں. لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے، ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب. سماعون للکذب اکالون للسحت، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو جھوٹ سنتے ہیں، جھوٹ بہت خوشی سے سنتے ہیں، بڑی ان کی اس میں دل جمی ہوتی ہے، اور حرام خوری کرنے والے ہیں، حرام خان مال کھانے والے. فائن جاؤ کا، یہ اگر آپ کے پاس آئیں یعنی فیصلہ کروانے کے لیے، فاحکم بینہم، تو آپ کو اختیار دیا جاتا ہے کہ چاہے ان کا فیصلہ کریں، او عارضنہم، یا انکار کر دیں، یعنی آپ کی مرضی پہ چھوڑ دیا گیا، آپ کو اختیار دیا گیا ہے، چاہے تو فیصلے کے لیے ان کا مقدمہ لے لیں، چاہے تو کہیں بھائی اپنا فیصلہ خود کر لو. وائن تورزان ہوں فلنگ یزرو کا شیعہ، اگر آپ اعراض کریں گے، انکار کر دیں گے، تو آپ کو کوئی بگاڑ نہیں سکیں گے، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. و ان حکم تھا، لیکن اگر آپ فیصلے کے لیے مقدمہ لے لیں، فحکم بینہم بالعدل، تو پھر پورے عدل، کامل عدل کے ساتھ فیصلہ کریں. ان اللہ یحب المقسطین، یقیناً اللہ عدل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اس کے پس منظر میں وہ مشہور واقعہ ہے جب بنی اسرائیل کا کوئی بڑا خاندان تھا، اور اس میں دو شادی شدہ مرد اور عورت جو ہیں وہ بدکاری کے مرتکب ہو گئے. اب وہ یہ چاہتے تھے، تورات میں تو بڑے واضح انداز میں شادی شدہ زانی کی سزا تھی رجم کرنا، قرآن میں ابھی تک کوئی ایسی سزا نافذ نہیں ہوئی تھی، زیادہ سے زیادہ 100 کوڑے کی سزا تھی جو سورہ نور میں آ چکی تھی. اب انہوں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ فیصلہ جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں لے جائیں، وہاں سے ظاہر ہے کہ موت کی سزا تو نہیں ہوگی نا، یہ دونوں بچ جائیں گے. اس لیے کہ ان کا طرز عمل یہ تھا کہ جو امراء ہیں ان پر قانون مت نافذ کرو، غریب جو جس کی گردن آ جائے پھٹ، اسے تو معاملہ ان کے لیے تو پورا قانون نافذ ہوتا تھا، جیسے آج کل ہمارے لیے غریب کے لیے سارے قانون ہیں، اور جو با اختیار ہیں ان کے لیے کوئی قانون نہیں، سارے جو ہیں وہ موم کی ناک بن جاتے ہیں.
تو وہ آگئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ نے فرمایا یہ بتاؤ کہ تورات میں اس کی کیا سزا ہے؟ سارے حالات دیکھ کر کے جرم ثابت تھا، ہوں کہ جی ہمارے ہاں تو سزا ہے کہ وہ منہ کالا کر کے جو ہے وہ گدھے پر بٹھا کر کے پوری بستی میں گھمایا جاتا ہے زنی. آپ نے فرمایا کیا یہی لاؤ دکھاؤ تورات میں. اب انہوں نے جہاں وہ سزا کا معاملہ تھا اس پہ اس طرح وہ رکھ کر کے انگلی باقی آیت آپ کے سامنے رکھ دی، آپ نے اس پہ توجہ نہیں فرمائی، اور ان کا ایک عالم تھا جو پیچھے کھڑا تھا، اسے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تم بتاؤ تم کیا کہتے ہو، تم تورات کے عالم ہو، اللہ کو جان دینی ہے. اس نے کہا کہ یا اللہ کے رسول، حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ہاں طرز عمل مختلف ہو گیا ہے. عمراء کے لو ہم جہاں وہ بچانے کی کوشش کرتے ہیں، غریبوں کو قانون میں پھانس لیتے ہیں، اس نے ہمیں تباہی کا باعث بھی بنا، اور حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ہاں زانی کی سزا جو ہے، شادی شدہ زانی کی سزا، وہ رجم کرنا ہے. آپ نے وہ انگلی اٹھوائی اس آیت سے کہ اسے ذرا پرے کر کے اور پھر مجھے پڑھ کے سناؤ کہ یہاں کیا لکھا ہے، اور اس جوڑے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کی سزا سنا دی. اب وہ جیسا بھی جلے بھنے گئے ہوں گے، بہرحال ان کا معاملہ ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سزا بھی سنوائی اور اس پر عمل درآمد بھی کروایا. ان اللہ یحب المقسطین، یقیناً اللہ عدل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. وکیف یحکمونک وعندہم التوراۃ فیہا حکم اللہ، اور تمہیں کیسے حکم بناتے ہیں یہ جبکہ ان کے پاس تورات موجود ہے جس میں اللہ کا حکم لکھا ہوا ہے. ثم یتولون من بعد ذلک، پھر بھی یہ اسے منہ موڑ رہے ہیں. وما اولئک بالمؤمنین، اصل بات یہ کہ یہ ایمان رکھتے ہی نہیں. انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی و نور، بے شک تورات ہم ہی نے نازل کی، اس میں ہدایت بھی تھی اور روشنی بھی. یحکم بہا النبیون الذین اسلموا للذین ہادوا والربانیون والاحبار، اسی کے مطابق ان یہودی بن جانے والوں کے معاملات کا فیصلہ کرتے تھے سارے انبیاء جو کہ مسلم تھے، اور اسی طرح ان کے ربانی بھی اور احبار بھی. ربانی یعنی اللہ والے لوگ، اور احبار علماء. بمستحفظو من کتاب اللہ، کیونکہ انہیں اللہ نے کتاب اپنی کتاب کا محافظ بنایا تھا. وکانو علیہ شہداء، اور وہ اس پر گواہ بھی تھے. فلا تخشوا الناس واخشونی ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، تو اے گروہ یہود تم لوگوں سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو، اور میری آیات کو تھوڑے تھوڑے معاوضے، تھوڑے تھوڑے مفادات کی خاطر بیچو مت. ومن لم يحكم بما انزل الله، تو جان لو جو کوئی فیصلہ اس کے مطابق نہیں کرتا جو اللہ نے نازل کیا ہے، فاولئك هم الكافرون، وہی تو حقیقی کافر ہے. وقتمنا عليهم فيها، اور ہم نے تورات میں یہ لکھ دیا تھا، ان النفس بالنفس، کہ جان کے بدلے جان ہوگی. والعين بالعين، آنکھ کے بدلے آنکھ. والانف بالانف، اور ناک کے بدلے ناک. والاذن بالاذن، اور کان کے بدلے کان. وسن بسن، دانت کے بدلے دانت. والجروح قصاص، جیسا بھی زخم ہوگا اسی کی طرح اس کا بدلہ ہوگا. فمن تصدق به فهو كفارة له، ہاں اگر کوئی قصاص کا صدقہ دے دے تو اس کے لیے کفارہ ہے، کوئی معاف کر دیتا ہے تو اس کے لیے وہ کفارہ اس کے گناہوں کا بن جائے گا. لیکن ومن لم يحكم بما انزل الله، جس کسی نے اللہ نے جو نازل کیا اس کے مطابق فیصلہ نہیں کیا، فاولئك هم الظالمون، تو ان کا شمار ظالموں میں سے ہیں، وہی حقیقی ظالم ہیں. وَقَفَيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَىٰ ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، اس کے بعد ہم نے پیغمبروں میں سے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو بھیجا، تورات میں سے جو کچھ اس کے سامنے موجود تھا اس کی تصدیق کرنے والا تھا. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ، آتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورًا، اور ہم نے اسے انجیل عطا کی جس میں ہدایت بھی تھی نور بھی تھا، یعنی شریعت کے احکامات جو بھی تورات کے تھے انہوں نے زندہ کیے. وہ مصدق لما بین یدیہ من التورات و ہدی و موعظۃ للمتقین، اور وہ بھی تورات میں سے جو کچھ اس کا اس وقت موجود تھا اس کا تصدیق کرنے والی تھی، اور جو متقی لوگ تھے، خدا ترس لوگ تھے، ان کے لیے وہ سراسر ہدایت تھی، نصیحت تھی. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ، اور ہمارا حکم تھا کہ اہل انجیل اس قانون کے مطابق فیصلہ کریں جو اللہ نے اس میں نازل کیا ہے. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہی فاسق ہیں. ابھی سے ذرا منطبق کر لیجئے آج کے مسلمانوں پر کہ دنیا میں 57 ممالک مسلمانوں کے ہیں، کیا
قرآن کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں، قرآن کے مطابق عدالتیں چل رہی ہیں، قرآن کا قانون، سنت کا قانون نافذ ہے. اگر نہیں ہے تو اللہ کہہ رہا ہے وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. یہی کافر بھی ہیں، ظالم بھی ہیں، فاسق بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ. اب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کی طرف یہ کتاب بھیجی یعنی قرآن، جو حق لے کر کے آئی ہے، اور الکتاب میں سے جو کچھ اس کے سامنے موجود ہے اس کی تصدیق کرنے والی. گویا وہاں تو یہ ایک کتاب ہے جس میں سے صحیفے پہلے حضرت ابراہیم کو بھیجے گئے، اسی کا ایک حصہ تورات کی شکل میں حضرت موسیٰ کو دیا گیا، اسی میں سے ایک حصہ جو تھا وہ حضرت داؤد علیہ السلام کو دیا گیا، اسی میں سے انجیل نازل کی گئی، اور اس کا فائنل اور کمپلیٹ ورشن جو ہے وہ قرآن مجید. یہ پوری الکتاب اب جو ہے مکمل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے نازل فرما دی، جو ہم تک پہنچ گئی. یہ دی فائنل گائیڈنس ہم اسے کہہ سکتے ہیں، مکمل اور فائنل. اور یہ کتاب کیا ہے؟ وَمُحَيْمَنًا عَلَيْهِ، جو کہ اس سب کی محافظ ہے، نگران ہے. فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، تو آپ بھی فیصلے کیجئے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے. کتنا کیٹیگوریکلی کلیئر کٹ حکم ہے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور ان کی خواہشات نفس کی پیروی مت کیجئے. اَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ، تاکہ حق سے منہ موڑ لیا جائے، ایسا نہ ہو کہ حق سے منہ موڑ لیا جائے. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شَرِيعَةً وَمِنْهَاجًا، ہاں ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک راہ عمل مقرر کی ہے. پہلے کچھ شریعت کے احکام تھے، وہ اس وقت تھے حضرت موسیٰ کے زمانے میں، جیسے روزہ جو تھا ان کا کچھ اور طرح کا ہوتا ہے، ہمارا کچھ اور طرح کا ہے. ان کے ہاں سحری ہوتی نہیں تھی، اللہ نے ہمارے لیے سحری جو ہے اس میں برکت بھی رکھی اور سحری کی اجازت دے دی. ورنہ یہود کا تو یہ تھا کہ جس وقت سو گئے روزہ شروع ہو گیا، افطار کرنے بعد جب سو گئے اب سحری کا کوئی سلسلہ نہیں، پھر اگلے دن وہ شام کو روزہ افطار ہوگا. اور بعض ایسی بھی شریعتیں رہیں جن میں بولنے پر بھی پابندی تھی، کہ روزے کے درمیان میں گفتگو بھی نہیں کر سکتے، اس پہ بھی پابندی تھی. تو یہاں انتہائی ہلکا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسان کر کے ہمیں روزہ عطا فرمایا، اور پھر بھی بہت سے لوگ روزہ نہیں رکھتے. شریعتوں میں اختلاف رہا ہے. بنیادی دین یعنی توحید، ایمان بالآخرت اور ایمان برسالت، یہ ہمیشہ سے ایک، یوں سمجھ لیے کہ وہ آؤٹ لائن ہے جو کہ ہمیشہ سے ایک ہے. اللہ کی بندگی کرو، آخرت کا احساس کرو، یہ تمہیں یقین ہونا چاہیے، اللہ کی عدالت میں پیش ہو. باقی شریعت کے معاملے میں جیسے جیسے تہذیب و تمدن کی گاڑی آگے بڑھتی رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اسی طرح سے احکامات شریعت جو ہیں وہ عطا کرتا چلا گیا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ چاہتا تم سب کو ایک امت بھی بنا سکتا تھا، لیکن پھر آزمائش کیسے ہوتی، ہو از ہو. وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، تو اس نے یہ چاہا کہ تمہاری آزمائش کرے، لہٰذا کیا کرو، نیکی اور بھلائیوں میں ایک دوسرے پر سبقت لے جاؤ، بڑھو آگے. یعنی تمہاری اگر دوڑ ہونی چاہیے، مقابلہ ہونا چاہیے، کمپٹیشن ہونا چاہیے، تو کون زیادہ سے زیادہ نیکی کرتا ہے. إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ، آخر کار تم نے اللہ کی طرف لوٹنا ہے جمیع سب کے سب. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، تو تمام اختلافات آج جو تمہارے درمیان ہیں اللہ ان کا فیصلہ تمہارے سامنے رکھ دے گا. وَأَيْنَحْكُمْ دَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق ان لوگوں کے معاملات کا فیصلہ کیجئے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَحَذَرْهُمْ أَنْ يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے، اور ہوشیار رہیے کہ کہیں یہ لوگ آپ کو غلط فہمی میں ڈال کر کے، فتنے میں ڈال کر کے اس ہدایت سے منحرف نہ کر دیں. لہٰذا جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے نازل ہوا اس کے مطابق فیصلہ کریں. جج کی یہ بہت بڑی مشکل ہوتی ہے کہ جیسا کیس اس کے سامنے بنا کے رکھا جاتا ہے وہ ان شواہد کے مطابق فیصلہ کرتا ہے. جیسے یہودی جو پچھلا وہ آیا تھا منافق کے بارے میں، کہ اس نے اس طرح معاملے کو بگاڑا تھا کہ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ یہ حق پہ ہے اور یہودی غلط کہہ رہا ہے، لیکن یہودی حق پہ تھا. لہٰذا اب جس طرح مقدمہ بنا
تو عین ممکن تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حق میں فیصلہ کر دیتے، جبکہ یہودی کے پاس تو صرف وہ امانت رکھوائی گئی تھی، وہ چور تو نہیں تھا، چور تو دوسرا تھا، منافق تھا. تو لہٰذا آپ نے اس وقت فرمایا بھی کہ دیکھو تم لوگ اگر اس طرح مجھ سے فیصلہ کروا لو گے تو یہ ذمہ داری تم پہ عائد ہوگی. ایسا نہیں ہے کہ جس میں نے فیصلہ کیا تو ذمہ داری میری، میں تو ان شواہد کو دیکھوں گا، گواہیوں کو دیکھوں گا جو میرے سامنے لائے جاتے ہیں. اور بنیاد کیا ہے؟ قرآن اور سنت کے مطابق فیصلہ. فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ، اگر یہ منہ موڑتے ہیں تو جان لو اللہ نے ان کے بعض گناہوں کی پاداش میں ان کو مصیبت میں ڈالنے کا ارادہ کر ہی لیا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ، اور حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں میں سے اکثریت فاسقوں کی ہے. أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ، تو پھر کیا یہ جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں؟ یعنی وہ نظام جو جاہلیت کے زمانے میں چل رہا تھا. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، حالانکہ جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں ان کے نزدیک بہترین فیصلہ کرنے والا اللہ کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا، اب یہ بہت اہم آیت ہے اور یہ جان لیجئے کہ یہ ہے ہی آج کے لیے ہدایت. اس لیے اس میں جو بہت بڑا فیکٹ آ رہا ہے وہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اس وقت نہیں تھا، یہ قسم کی پیشن گوئی ہے جو آج وقوع پذیر ہو رہی ہے اب آ کر کے 18ویں 19ویں 20ویں صدی میں. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء، اے ایمان والو یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا ولی، اپنا رفیق، دوست مت بناؤ. بعضہم اولیاء بعض، یہ ایک دوسرے کے رفیق ہیں، ایک دوسرے کے ولی ہیں، ایک دوسرے کے پشت پناہ ہیں. جب قرآن نازل ہو رہا تھا بدترین دشمن تھی یہود اور عیسائیوں کے درمیان، اس وقت تو یہ رشتہ ولایت نہیں تھا، یہ رشتہ ولایت اب آ کے پچھلی صدی میں اب آ کے آپس میں ہوا ہے اور انہوں نے ایک کا کر لیا ہے اپنے اپنے مفادات کے لیے، بالخصوص امت مسلمہ کے خلاف. گویا کہ یہ پیشن گوئی تھی جو قرآن مجید میں اس مقام پر آ گئی اور آگے وارننگ ہے. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ، جو کہ ان سے دلی محبت کرے گا، دوستیوں کی پینگیں بڑھائے گا، فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، ان کا اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، یقیناً اللہ ظالموں کو رہنمائی نہیں بخشتا. فطر الذین فی قلوبہم مرض، تم دیکھتے ہو جن لوگوں کے دل میں نفاق کی بیماری ہے. یسارعون فیہم، وہ انہی میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، انہی کے ساتھ دوڑ دھوپ کرتے ہیں. یقولون، اور یہ کہتے ہیں، نقشہ ان تصیبنا دائرہ، کہ ہمیں ڈر لگتا ہے کہ کسی مصیبت میں نہ پھنس جائیں. یہ ہے وہ حقیقت جو سامنے رکھی گئی ہے، کتنا ہمیں خوف تھا اور ہم آنکھیں بند کر کے مشرف صاحب کے اس سلسلے میں جو ہے وہ سب سے پہلے پاکستان، اور ہم نے امت مسلمہ کے دھڑ اپنے مسلمان بھائیوں کا دھڑن تک جو ہے وہ کروا دیا. فاس اللہ ہوں یا اتیا بالفتح او امر من عندہ، بس جب یعنی ان قریب ایسا ہوگا، بعید نہیں کہ اللہ جب تمہیں فیصلہ کن فتح بخشے گا یا اپنی طرف سے کوئی اور بات ظاہر کرے گا. اور عمل میں نندہی فیصبح علامہ صرف انفسم نادمین، تو اس وقت یہ لوگ اس نفاق کی پاداش میں جو ان کے دل میں ہے بڑے ندامت کا شکار ہوں گے. وَيَقُولَ الَّذِينَ آمَنُوا، اس وقت اہل ایمان کہیں گے، آہا أُولَٰئِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، کیا یہ وہی لوگ ہیں جو اللہ کے نام پر بڑی کڑی کڑی قسمیں کھا کر کے یقین دلاتے تھے، انہم لمعاکم، کہ ہم تو تمہارے ساتھی. حبطت اعمالہم، ان کے تمام اعمال عکارت کر دیے گئے. فاصبحوا خاسرین، اور یہ ناکام و نامراد ہو گئے. یا ایھا الذین آمنوا، دیکھو اہل ایمان، من یرتد منکم عن دینہ، جو کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھرتا ہے بے شک پھر جائے. مسلمان رہنا رہو، نہیں رہنا جاؤ، کسی اور طرف منہ موڑ لو. اللہ کی طرف سے بڑی بے نیازی کے ساتھ یہ بات آ رہی. فسوف یأتی اللہ بقوم، اللہ ایسی قوم کو لے آئے گا، اپنا جھنڈا ان کے ہاتھ میں دے گا. یحبہم و یحبونہ، جو اللہ کو محبوب ہوں گے اور اللہ ان کو محبوب ہوگا. عزلتن علی المومنین، وہ اہل ایمان کے حق میں انتہائی نرم خو ہوں گے. عزتن علی الکافرین، اور کافر کے حق میں سخت. یجاہدون فی سبیل اللہ، علامہ اقبال کا وہ شعر ہے نا، ہو حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. یہ بالکل یہیں سے غالباً انہوں نے شاید لیا ہو.
یجاہدون فی سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے، ولا یخافون لومت لائم، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈریں گے، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ ہے اللہ کا فضل، جسے چاہتا ہے وہ عطا کرتا ہے، واللہ واسع علیم، یقیناً اللہ انتہائی وسعت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، جان لو تمہارے دوست حقیقت میں وہ ہیں جو صرف اللہ، تمہارے اور اللہ اور رسول کے دوست حقیقت میں وہ ہیں جو اہل ایمان ہیں، جو نماز قائم کرتے ہیں، زکاۃ دیتے ہیں، وہم راکعون، اور اللہ کے سامنے جھکنے والے ہیں. ومن یتول اللہ ورسولہ والذین آمنوا، پس جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو اپنا ولی بنائیں، دوست بنائیں، اپنا رفیق ہو جائیں، وہ جان لیں، فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، کہ آخر کار اللہ ہی کی جماعت غالب ہونے والی ہے. اب یہ حزب اللہ کی گویا کہ یہاں خصوصیات بیان کر دیں. سب سے پہلے کیا ہے؟ وہ اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، اللہ ان سے محبت کرتا ہے جواب میں. پھر وہ اہل ایمان کے حق میں نرم خو، نرم مزاج، ان کے ہر وقت کام آنے والے، کفار کے مقابلے میں رزم حق و باطل تو فولاد کی طرح، اور اللہ کے رستے میں جہاد کرنے والے، کسی کی ملامت سے نہ ڈرنے والے. یہ ہے وہ جو کہ حزب اللہ کی خصوصیات یہاں بتا دی گئی. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم حزوا ولعبا من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم وکفار اولیاء. اہل ایمان، تم ان لوگوں کو جنہیں پہلے کتاب دی گئی ہے، ان میں سے جن لوگوں نے تمہارے دین کو مذاق اور تفریح کا ذریعہ بنا لیا ہے، انہیں اور دوسرے کافروں کو اپنا دوست اور رفیق نہ بناؤ. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو، ان کن تم مومنین، اگر تم مومن ہو. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ، اور جب یہ تم نماز کے لیے بلاتے ہو یعنی اذان دیتے ہو، اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا، یہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور اسے کھیلتے ہیں. جب اذان شروع میں شروع کی گئی تو یہ یہود اور منافقین، یہ پھر جب اپنی مجلسوں میں علیحدہ علیحدہ بیٹھتے تھے تو وہ اس کی نقلیں اتار کے نا، وہ بگاڑ بگاڑ کے تو ہنستے تھے، کہہ کہہ لگاتے تھے، گویا کہ استہزاء کا ذریعہ بناتے تھے. ذالک بانہم قوم لا یعقلون، یہ اس وجہ سے کرتے ہیں کہ یہ بے عقل لوگ. ذالک الکتاب لا ریب فیہ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ كِتَابُ اللَّهِ لِلْأَرْوَاحِ رُوحٌ بِهِ تَحْيَا النُّفُوسُ وَتَسْتَرِيحُ كِتَابُ